فلسطین سے رشتہ کیا، حماس سے رشتہ کیا، پاکستان کا مطلب کیا؟ زندہ باد۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت قائد دامت برکاتہم، حضرت شیخ الاسلام دامت برکاتہم، حضرت مفتی منیب صاحب دامت برکاتہم، حضرت جالندری دامت برکاتہم، اور ہماری اس قیادت کو صحت سلامتی حفاظت و عافیت کے ساتھ اپنے امان میں رکھے، اور ان کا سایہ شفقت ہمارے سروں پر سلامت با کرامت رکھے۔ وقت کا اختصار ہے، میں مزید تمید نہیں باندھتا، دعوت خطاب دے رہا ہوں قائد وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے ناظم اعلیٰ شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد حنیف جالندری دامت برکاتہم العالیہ کو وہ تشریف لائیں اور آپ آج کے اس عظیم الشان قومی کانفرنس سے مخاطب ہوں۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من